वेलकम बैक जी। और बड़ा आज हंगामा खेज दिन है, इसलिए साथ साथ हम पार्लियामेंट से भी अपडेट लेते रहेंगे। अभी जो ताज़ा तरीन खबर हमारे पास आई है वो ये कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब जो थे, उनका बैलेट पेपर ज़ाया हो गया। उन्होंने पहले बैलेट पेपर हासिल किया, लेकिन चूंकि उनका हाथ ज़रा लरजता है तो वो गलत जगह वो निशान लग गया, वो ठीक लगा नहीं सके उस पर निशान, तो इस वजह से उनका पेपर ज़ाया हो, फिर दोबारा उनको जारी किया गया। जाहिद मिशवानी हमारे जो नुमाइंदे हैं हमें मज़ीद अपडेट करेंगे। जी जाहिद। आसिफ जरदारी आज जब ऐवान में दाखिल हुए और उनका नाम पुकारा गया वोट के लिए और कार्ड दिखाकर उनको बैलेट पेपर दिया गया, तो वो पोलिंग बूथ में गए, उन्होंने वहाँ पे निशान लगाए। जब वो वापस आए तो उन्होंने रिटर्निंग ऑफिसर को दरख्वास्त की कि वो उनकी वजह से गलती से गलत निशान लग गया है, जिसकी वजह से बैलेट पेपर ज़ाया हो गया है। और बैलेट पेपर जो है वो उन्होंने शिकायत की कि उससे कुछ फटा हुआ तो उनको मौसूल हुआ, जिस पर उनको नया बैलेट पेपर जारी किया गया। कुछ देर तक ये सिलसिला जो है उनका वोट के पोलने का रुका रहा और वो फिर दोबारा गए, उन्होंने दोबारा निशान लगाए अपनी तरजीही वोट के हवाले से, और फिर जब वापस आए उन्होंने वोट पोल कर दिया। आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो दोनों इकट्ठे बैठे गपशप भी लगाते रहे और बाकी जो अराकीन थे उनके का सिलसिला वोट डालने का जारी रहा। वोट सही, बहुत शुक्रिया। जाहिद मिशवानी में रहे थे, ये जो दोबारा उनको वोट करने का मौका दिया गया और यूं उनका वोट ज़ाया नहीं हुआ। आपने ज़रा मेहमानों का तारुफ करा दें जो दूसरे आर में हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब नून लीग से ताल्लुक़ रखते हैं। सरदार लतीफ़ खोसा साहब भी हमारे साथ देंगे। साबिर शाकिर साहब हमारे साथ बैठे हैं कुछ ही देर में। अभी हमारे साथ अरशद शरीफ साहब भी मुझे नज़र आ रहे हैं, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। और फैसल जावेद साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कुछ देर में ज्वाइन करेंगे। और इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर है वो तो अरशद शरीफ साहब ने कल ब्रेक कर दी और उसके बाद से फिर तमाम जो एक बात जी साहब अल्लाह रहम जी साहब ये हमने तो मजाक में बात की थी कि जरदारी साहब पता नहीं किसको वोट देंगे, तो वो वाकईतन वो वोट ज़ाया नहीं हुआ। वो जब उनके सामने बैलेट पेपर आया उन्होंने कहा ये तो हफीज शेख भी अपने बंदे हैं और गिलानी साहब भी, इन दोनों में से वोट किसको देना? उन्होंने कहा दोनों ही अपने आदमी हैं। तो वो दोनों ही अपने आदमी हैं, इसलिए वो वोट इस तरीके से मेरा ख्याल है कि कन्फ्यूजन हुई है और वो ज़ाया नहीं था, वो कंफ्यूज हो गए थे कि इस वक्त कौन है हमारे साथ। तो फिर उनको याद आया होगा कि नहीं इस वक्त गिलानी साहब हैं, हफीज शेख साहब तो पीटीआई में होते हैं आजकल। लेकिन उनके हाथ में लर्जा के बाद तो अल्लाह ताला वो सेहत अता फरमाए उनको, वो ज़ाहिर है। मैं आगे ज़्यादा लतीफ़ खोसा साहब सर आपसे अगर आगाज़ है मासूमाना है, एक साहब हैं वो मेंबर प्रोविंशियल असेंबली हैं, वो बाकी 3-4 लोगों से बात करते हैं, वो मेंबर नेशनल असेंबली हैं और वो बाकायदा रेट तय होता है कि यार चलो 5 ऊपर कर लेंगे 10 ऊपर कर लेंगे, देखो कराची का रेट इतना है, देखो मैंने तुम्हारे पैसे इतने लगा दिए ना, बाकी जगहों का भी रेट खराब हो जाएगा। और ये सारी बात हो रही है सेनेट के इलेक्शन के तनाजुर में। ये वोट की इज्जत दो का, एक्सक्यूज मी फॉर माय लैंग्वेज अगर ये कोई गैर पार्लियामेंट लफ्ज हो जाए, लेकिन ये वोट के इज्जत दो के नारे का अमली तौर पे इससे ज्यादा बेड़ा गर्क हो सकता है कि जब बताया जा रहा है कि यार इतना रेट कर सकता हूँ यार मैं। देखें मासूमाना आपका सवाल जो है जी बड़ा सादा इसका जवाब है। हाँ। मैं तो खुद अली हैदर गिलानी के साथ था शाम को जब उन्होंने अपना मौक़िफ़ बयान किया। सही है। और हाँ। मुझे कोई उसमें शायबा नहीं है। देखिए ये दरअसल धांधली का जो आंसर है ये पीटीआई ने शुरुआत इसलिए की क्योंकि पीटीआई को ये यकीन नहीं था कि उनके एमएनए जो हैं वो शेख हफीज़ को वोट देंगे। तो उन 4 एमएनए को ये कहा गया कि तुम्हें जो है मार्क्ड बैलेट पेपर्स दिए जाएंगे और तुमने वही जो है डालने हैं। अब ये बड़ा एक हम तो शुरुआत से स्टूडेंट लाइफ से आपने उसका बकिया हिस्सा भी सुना, इसमें बाकायदा भावता हो रहा है, बाकायदा पैसों की बात हो रही है कि इतना रेट कराची का रेट, ये एमक्यूएम का रेट। बदामी जी साहब, बदामी खोसा साहब को ये बताएं, खोसा साहब को ये गुजारिश करें कि वो इस वक्त प्रोग्राम में हैं और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जब जाएंगे उनकी नुमाइंदगी करने, वो फिर बिल्कुल वो यही मौक़िफ़ इख्तियार करें। अच्छा, मेरा थोड़ा सा कानूनी सवाल भी है इसके बाद खोसा साहब से, तो आप कर लें पहले अपनी बात मुकम्मल है। हाँ, सो खोसा साहब ये बताइए कि ये जो इलेक्शन एक्ट 2017 है इसकी शिक नंबर 167, 168 और 170 इसका इतलाक होता है? ये जो कल वीडियो सामने आई हैं उन पर देखें करप्ट प्रैक्टिसेस जो हैं वो ये तो आप ऐसे प्रिज्यूम कर रही हैं जैसे कि ये टेप की जो रिकॉर्डिंग है ये भी बिल्कुल मनवान ये सही और दुरुस्त है, इसमें कोई जो है एडिशन और ओमिशन नहीं की गई है।
जितनी बात उन्होंने की है, मैं आपको बता रहा हूं कि वोट मांगना जो है अपने बाप के लिए, किसी को कोई एतराज उस पर नहीं हो सकता है। और MNAs ये बारहा वाज़े तौर पर कह रहे हैं कि हम शेख हफीज को वोट नहीं देना चाहते। लेकिन आपको क्या, आप जो कह रहे हैं क्या इस पे आपको जरा सा भी शायबा है क्या कि वो वीडियो उनकी नहीं? वो तो खुद मान गए ना कि हाँ मेरी है वीडियो, वो तो खुद कह रहे हैं कि हाँ मेरी, मैं ही हूँ। तो ये तो उसकी क्रेडिबिलिटी पे तो कोई डाउट नहीं रहे ना खोसा साहब। देखिए क्रेडिबिलिटी, मुझे इस जो टेप है इसकी क्रेडिबिलिटी पे बिल्कुल डाउट है। और ये वो खुद कह रहे हैं कि मैं ही हूँ, वो खुद कह रहे हैं कि ये आदमी था ना ये मैं था, वो खुद कह रहे हैं। तो आप वीडियो की क्रेडिबिलिटी पे नहीं, अली हैदर गिलानी की क्रेडिबिलिटी पे डाउट कर गए इस तरह। नहीं, उतनी बात पर रहे, मैं साथ था गिलानी के, उतनी बात पर रहे जितनी उन्होंने की है। उन्होंने जो बात की है उसी पर वो कायम है कि जी उन्होंने कहा कि आपको जो है मार्क बैलेट पेपर्स मिलेंगे जो आपने बक्से में डालने हैं, क्योंकि हमें आप पर एतबार नहीं है, हम वोट नहीं देना चाहते शेख हफीज को, तो हम क्या करें। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, आप गिलानी साहब को देना चाहते हैं तो आप उस पर गिलानी साहब का मार्क करें। तो उन्होंने कहा भले जाया होता है, उन्होंने कहा ठीक है, आप अपने जमीन के मुताबिक गिलानी साहब को वोट देना चाहते हैं। पाकिस्तान में मैं ये पूछना चाह रही हूँ, जो 10 करोड़ और तरक्याती फंड की बात हो रही है, ये किस जुमरे में आएगा? ये भी उसमें ये जुमला भी आ रहा है कि ये 50 करोड़ मंसूबा 10 करोड़ का, उसमें भी आधे आपके होंगे, ये जुमला भी आ रहा है, आधे आपके होंगे। जुमरे में दिए ये 50-50 करोड़ प्राइम मिनिस्टर साहब ने किस जुमरा में दिए? सुप्रीम कोर्ट तक ये मामला गया। मकबूल जस्टिस मकबूल बाकर साहब और जस्टिस जो है अपना उन्होंने जो है 2 जज साहिबान ने, उन्होंने फुल कोर्ट को रेफर किया। 5 जजेस के पास ये मामला गया, सारे चीफ सेक्रेटरी को बुलाया गया। सर वो किस खाते में है 50-50 करोड़ जो MNAs को देना? सर वो जरूर आप चैलेंज कीजिए, कानूनी तौर पे आपका हक है, जैसे आपकी इस वीडियो के बाद चैलेंज किया है PTI ने, तो ये तो सियासी और कानूनी डोमेन की बात है। सिर्फ मैं पूछ रही हूँ कि वो जो 10 करोड़ और तरक्याती फंड की बात आ रही है, क्या उसके तनाजुर में भी ये इलेक्शन एक्ट 2017 का इतलाक नहीं होता, खासतौर पर इन शिकों का जो मेंशन की? देखिए ये बात ना उन्होंने कही है ना हमारा ये मौक़िफ़ है। अगर कोई टेम्पर करके उसमें एडिशन की गई है तो ये बड़ा आसान है। मैं आपकी जो है फ़ोन नंबर से आपको जो चाहते हैं आपको मैं मैसेजेस आपके नाम के और बदामी साहब के टेलीफोन से जो है जो चाहते हैं मैं आपको करवा के अभी आपको दे देता हूँ। आधे घंटे के दौरान ही मैं आपको अरशद भाई। हाँ सर, ये वीडियोस वगैरह वो अरशद साहब जरा इसको प्लीज थोड़ी सिचुएशन को। अरशद साहब तबसरा फरमाइए, आप एक्सपर्ट है इस मामले में भाई, वीडियोस के मामले में। मैं एक्सपर्ट नहीं हूं, यार भाई के नुमाइंदे खुसूसी बनाए लीक वीडियोस अरशद शरीफ जी। अरशद साहब नहीं, बराए लीक वीडियोस का जो है ना, मुझसे ज्यादा एक्सपीरियंस आपके पैनल में इस वक्त सरदार लतीफ़ खोसा साहब मौजूद हैं, और जज अरशद मलिक की वीडियो के हवाले से जितनी इंफॉर्मेशन सरदार लतीफ़ खोसा साहब के पास है उतनी तो किसी के पास भी नहीं थी। और ये हमेशा हम्बलनेस से काम लेते हैं, इतने एक्सपीरियंस सियासतदान हैं। और जो बात की है सरदार लतीफ़ खोसा साहब ने, और इनसे अच्छा क्रिमिनल लॉयर भी कोई नहीं है, और सुप्रीम कोर्ट तक कि जी आपके नाम से टैक्स बना के भेजे जा सकते हैं, बिल्कुल सही है। लेकिन अगर वो फोन आपका उसका फोरेंसिक ऑडिट हो जाए तो ये पता लग जाएगा कि जनाब ये आपने सॉफ्टवेयर से मैसेज क्रिएट किया है या कि वाकई जेन्युइनली आपके फोन से हुआ है। जितना डेटा आपके डिलीटेड मैसेजेस भी हैं वो भी मिल जाते हैं। तो अगर आपने कोई एविडेंस या ट्रेस मिटाना है तो इस फोन को सिर्फ डिस्पोज ऑफ ही नहीं करना, आपको इसे डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा। और अगर ये किसी के हाथ लग गया तो आपने पहले दिन से, चाहे आपने किसी भी सॉफ्टवेयर पे व्हाट्सएप हो, सिग्नल हो या कोई टेक्स्ट मैसेज किया, वो तमाम डेटा, कोई भी पिक्चर, वो हमेशा उस पे रिकॉर्ड पे मौजूद रहती है। अब जहां तक वीडियोस की बात है, अली हैदर गिलानी साहब ने खुद एक्सेप्ट किया कि हाँ जी मैं उस वीडियो में मौजूद हूं, और 7 बजे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, और लतीफ़ खोसा साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं कि जनाब मैं तो अपने वालिद साहब के लिए लॉबिंग कर रहा था और ये नाराज लोग थे, इनसे वोट मांग रहा था। यहां तक तो बात सही होगी, लेकिन जो उसी वीडियो का, और ये पूरा अनकट एक पूरी वीडियो है जो कि काफी लंबी वीडियो, उसमें से भी चंद हिस्से चले। अगर लतीफ़ खोसा साहब चाहते हैं कि इसको चैलेंज किया जाए, इसकी वेरासिटी को, तो उसकी फोरेंसिक भी हो सकती है। हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन में चैलेंज किया है, वो सारी चीजें पता लग सकती हैं। अब PTI के जो MNAs थे उसमें, और रिकॉर्ड यकीनन जो 4-5 लोग वहां पे मौजूद थे उनमें से ही किसी ने किए, क्या वो वाकई बिकने के लिए गए थे या उन्होंने स्टिंग ऑपरेशन करके ये चीज रिकॉर्ड करके अली हैदर गिलानी, और जो गेम था
چل رہا تھا اس سارے کو ایکسپوز کیا. تو یہ ساری چیزیں ابھی ڈیسائیڈ ہونی ہیں, لیکن چیزیں ایکسیپٹ کیا ہوئی ہیں ابھی تک. ایکسیپٹ یہ ہوئی ہیں, اور ایز اے لائر سردار لطیف کھوسا صاحب ارشد ملک کی ویڈیو کے حوالے سے اگر اگنور کرنا چاہیں تو کر دیں, نہیں تو میں نے ایک بات مارکیٹ میں پھینکی ہے اس حوالے سے بتا دیں. اور کہ جی ناصر شاہ صاحب کہتے ہیں کہ میری آواز نہیں ہے, جیسے کہ پی ٹی آئی کے ایک ایم پی ہے پشاور میں, کہتے ہیں جی میں موجود تو ہوں لیکن یہ نوٹوں کی گڈیاں نہیں کتابیں پڑھی ہیں. ناصر شاہ صاحب کہتے ہیں میری آواز نہیں. علی حیدر گیلانی صاحب کاؤنٹر کویسچن پہ کہتے ہیں ہاں میرے ان سے فریکوینٹ رابطے رہتے ہیں. علی حیدر گیلانی صاحب ایکسیپٹ کر چکے ہیں کہ ہاں جی میں اس ویڈیو میں موجود ہوں. اب اس کے 3-4 مزید گواہان بھی ہیں کہ یہ ویڈیو ریکارڈ کہاں پہ ہوئی, کس نے کی, اور باقی پی ٹی آئی کے جو نام ہیں وہ فیصل جاوید صاحب موجود ہیں, اور ان کے پاس چاروں نام آ چکے ہیں کہ کون کون تھے, ادھر موجود کون کون تھا. اور یہ آپ کو بتانا چاہیں تو ابھی آپ کو نام بتا سکتے ہیں. اور آج پارلیمنٹ میں جو ویژولز تھے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے ساتھ, جو علی حیدر گیلانی صاحب کے ساتھ ویڈیو میں تھے, ایک پرائم منسٹر کے رائٹ پہ کھڑے ایک لیفٹ پہ کھڑے. ہاں اچھا یہ بھی بتا دیے, ایک رائٹ پہ کھڑے ہیں صاحب اور ایک لیفٹ پہ کھڑے ہیں, اور ابھی فیصل جاوید جیسے ذرا مائک وغیرہ لگا لیں. ہم اور ان ناموں کے بارے میں مزید ہنٹ حاصل کرنے کے لیے آج کا اشرف صاحب کا صبح کا ٹویٹ بھی دیکھیں ہم. اچھا اس میں بھی میرے سے مس ہو گیا, میرے خیال ہے پی ایم ایل این کا موقف کافی دیر سے. جی ڈاکٹر صاحب, ایک تو پہلے کہ بڑا کیئرفل اور کوشیس ابھی تک ہم نے آپ کا رسپانس دیکھا اوورآل پی ایم ایل این کا, لیکن ہم نے مریم بی بی کا ابھی کل سے اس کے اوپر کوئی رد عمل دیکھا نہیں ہے, چونکہ پی ڈی ایم کے وہ جوائنٹ کینڈیڈیٹ ہے یوسف رضا گیلانی صاحب. سو یہ آپ لوگ ابھی اس پہ رد عمل دینا نہیں چاہتے, یا رد عمل نہ دینا بھی ایک رد عمل ہے؟ میں سمجھتا ہوں جی کہ جس طرح کھوسا صاحب کہہ رہے تھے اس میں 2 ایلیمنٹس ہیں. ایک تو جیسے ارشد شریف صاحب کہہ رہے تھے اور صابر شاکر صاحب نے بھی کہا کہ کوئی بھی اگر اس طرح کا الزام الیکشن میں آتا ہے تو اس کی تحقیقات مکمل ہونی چاہیے, بالکل ہونی چاہیے جی, ہر صورت ہونی چاہیے. اور دوسری جو اہم بات ہے وہ کھوسا صاحب نے کہی ہے کہ اس بات کو آگے بڑھانے سے پہلے اس کے فورینزکس جن کا ابھی ذکر کر رہے تھے ارشد بھائی, فورینزکس وغیرہ ہونے چاہیے, یہ اسٹیبلش ہو جانا چاہیے. انہوں نے آدھی ویڈیو, تو میں بھی ایک پروگرام میں موجود تھا کل جب انہوں نے کہا کہ ہاں یہ ویڈیو میری ہے اور میں ہی ہوں اس ویڈیو میں, مگر اس کے بعد میں رات کو پروگرام نہیں ارشد بھائی کا دیکھ سکا, مگر اپیرنٹلی اس کے اندر یہ پیسوں ویسوں کی بھی بات اس کے بعد چلی ہے. تو اس کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے, اور جو چیز اسٹیبلش ہو اس کو قانون کو سامنے رکھتے ہوئے آگے بڑھانا چاہیے. ابھی آپ لوگ حتمی نتیجے کا انتظار کر رہے ہیں, پھر رد عمل دیں گے کہ بھئی پہلے فورینزک ہو جائے, پتہ چل جائے, پھر ہم بولیں گے اس ایشو پہ؟ جی میں نے نہیں, ناٹ ایٹ آل جی, میں نے تو آپ کو اپنا نقطہ نظر دیا ہے کہ کوئی بھی ایسی چیز اگر سامنے آتی ہے تو اس کی ضرور تحقیقات ہونی چاہیے اور بھرپور انداز میں ہونی چاہیے, کیونکہ اس سے ہم سب کو, ہم ایک طرح سے آپ لوگ بھی جو ٹیلی ویژن پہ ہیں اور ہم لوگ بھی, فیصل بھائی بھی, میں بھی, ہم سارے جمہوریت کو آگے بڑھانے کے ہی سلسلے میں چل رہے ہیں نا. تو آپ لوگ اس وجہ سے مشکل سوالات پوچھتے ہیں کہ جمہوریت مضبوط ہو, اور ہم اس وجہ سے کوشش یہ کرتے ہیں کہ کوئی ایسی بات نہ کریں جس سے جمہوریت کو نقصان پہنچے. تو میں تو آپ کو اپنا موقف دے رہا ہوں کہ اگر کوئی اس طرح کی چیز سامنے آتی ہے تو اس کی باقاعدہ تحقیق ہونی چاہیے, اور جو سوالات آپ پوچھ رہے ہیں ان کے جواب بھی دینے چاہیے. مگر دوسری طرف سے جو کھوسا صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر انہوں نے آدھی ویڈیو مانی ہے تو ضرور پھر اس کا بھی انتظار کیجئے کہ کیا وہ باقی کی آدھی جو کل ویڈیو آئی ہے اس کو اون کر رہے ہیں, اس کا فورینزک ہو گیا ہے, اس کے مطابق پھر آگے بڑھیے. تو میں تو موقف آپ کو بڑا میں نے صاف دیا ہے. اچھا یہ کھوسا صاحب ذرا اس پہ ایک کامنٹ کر دیجیے گا, پھر ذرا میں آگے صابر بھائی کی طرف جاتا ہوں کہ یہ پنجاب میں جس طرح ارینجمنٹ ہو گئی آلریڈی, اور پھر ایگزیکٹلی جو ہے وہ متناسب نمائندگی کے اعتبار سے سینٹ میں نشستیں الاٹ ہو گئی, پیپلز پارٹی کا اس پر اظہار اطمینان ہے یا ذرا عدم اطمینان ہے کہ اگر پنجاب میں بھی راستہ کھلا ہوتا تو ذرا کچھ معاملہ پنجاب میں ایڈ کر لوں. چودھری منظور صاحب میرے شو پہ اس دن کہہ رہے تھے کہ پہلے انہوں نے ہم سے کہا کہ کینڈیڈیٹ وڈرا کر لیں, تو پھر ہم نے کر لیا, مطلب بادل ناخواستہ کچھ وہاں پہ ارینجمنٹ میں پیپلز پارٹی کو محسوس ہوتا ہے کہ پی ایم ایل این نے ان کو مطلب مزہ نہیں آیا پیپلز پارٹی کو, کیا بولیں اب آپ اس کو؟ کھوسا صاحب دیکھیں بالکل بھی ایسا نہیں ہے. یہ جو ارینجمنٹ ہوا ہے پنجاب میں, پرویز الہی صاحب نے اس میں سب سے زیادہ مثبت رول کردار ادا کیا ہے. انہوں نے محترم آصف علی زرداری صاحب سے بات کی ہے, انہوں نے تمام لوگوں سے بات کرنے کے بعد, ہم نے آپس میں مشورہ کرنے کے بعد ہم نے بالکل بھائی کھلے دل سے, اور یہ اچھا ہوا ہے جو پنجاب میں ہوا ہے آپ کے خیال میں؟ پی ڈی ایم آن بورڈ تھی اور پی ڈی ایم نے کیا ہے. دیکھیں
اچھا ہوا ہے یا برا ہوا ہے میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن اگر آپ مفاہمت کے ساتھ کرتے ہو، اگر آپ چور ڈاکو کی رٹ سے نیچے اترتے ہو تو تمام معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نے چور ڈاکو کی رٹ ہی لگائے رکھنا ہے آپ کے اس اچھے عمل کی سندھ بھی تقلید کر لیتا تو کرتے پھر آپ کی حکومت ہے نا، سندھ میں آپ نے انیشیٹو لینا تھا۔ اور دیکھیں جی یہاں تو انہوں نے یہ ویڈیو بھی نکال کے، بادامی صاحب آپ کو میں چیلنج دیتا ہوں، آپ مجھے 2 نمبر دے دیں، ایک ارشد شریف کا دے دیں، ایک اپنا دے دیں، اور آدھے گھنٹے اسی پروگرام کے دوران میں آپ دونوں کے کالوں سے آپ جو میسیجز چاہتے ہیں میں آپ کے ایک دوسرے بھائی یہ تو آپ ویڈیو کی کریڈیبلٹی میں سوال اٹھا رہے ہیں، جو کہ بندہ خود کہہ چکا ہے کہ بھائی جان یہ میں ہوں، کیمرے کے سامنے پریس کانفرنس کر کے کہ یہ میں ہوں۔ بھائی جان میں آپ کی آواز بھی اس میں دے دوں گا کہ آپ لیکن وہ خود کہہ رہے ہیں نا کہ میں ہوں، یہ چھوڑ دیں سر پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ اس ویڈیو میں میں ہوں، اگر ہم سنوا میں ساتھ بیٹھا ہوا تھا پریس کانفرنس میں، انہوں نے کیا نہیں کہا کہ میں خود ہوں، اس ویڈیو میں نہیں کہا انہوں نے کہ میں خود ہوں، کوشش کرتے ہیں نکال بھی لیں وہ کلپ۔ مسخ مت کرو، میں تھا آپ بتائیں انہوں نے کیا کہا اس پریس کانفرنس میں، یہ کہا یا نہیں کہا کہ میں ہوں، یہ کنفرم کیا کہ میں ہوں یا نہیں اس ویڈیو میں، اس پریس کانفرنس میں؟ لیکن انہوں نے جتنی بات کی پھر اس کو بھی یہ نہ کریں کہ نماز جو ہے جائز نہیں ہے، اور اگلا فقرہ آپ نہ پڑھیں کہ جب تم نشے کے عالم میں ہو۔ دیکھیں ہاف بیک فیکٹ پہ خدا را مت جائیے گا، انہوں نے جتنی بات کی ہے وہ ذرا پوچھے نا پی ٹی آئی کیسے انہوں نے کنفرم کیا کہ میں ہوں، اور اس میں بتا رہے ہیں کہ کائٹ فولڈ کر لو، ایسے کر لو، ایسے کر لو، تاکہ میں وہ اگلا بندہ پوچھ رہا ہے پھر آپ کو پتہ، پھر تمہیں پتہ لگ جائے گا نا کہ میرا اڑا مجھے پتہ لگ جائے گا، یہ تو خود مانے ہیں نا وہ۔ دیکھیں جتنی بات انہوں نے کی اتنی تو کی ہے نا جتنی میں کر رہا ہوں وہ کی ہے، باقی اگر اس میں ایڈیشنز کی گئی ہیں تو وہ فورینزک کروا لیں۔ سر میں تو اتنی کی بات کر رہا ہوں جتنے کا منو ہے وہ تسلیم کر بیٹھے ہیں۔ اب ارشد بھائی بڑے معصوم آدمی ہے، سارا رولا ڈال کے اس وقت خاموشی سے سن رہے ہیں، مسکرا رہے تھے۔ اچھا کھوسا صاحب، نہیں ارشد بالکل خاموش نہیں ہے۔ صاحب ایک بات بتائیں، گیم سارا ارشد ڈالیں بدنام ہو جائے، یہ صحیح ہے بھائی۔ چلے کھوسا صاحب ایک بات بتائیں، آوازیں جو ہیں آپ کے اپنے فون میں جو آپ چاہتے ہیں میں آپ کو کروا صابر صاحب آپ سوال پوچھنا چاہتے ہیں جی؟ ٹیکنیک ہے جی صابر صاحب، جی جی کھوسا صاحب ایک بات بتائیں کہ جسٹس کھوسا صاحب ایک بات بتائیں، جسٹس ملک قیوم صاحب کی جو آڈیوز پیش کی تھی سپریم کورٹ میں، وہ صحیح تھی؟ میں وکیل تھا، میں نے پیش کی تھی، وہ بالکل صحیح تھی، اور اسی لیے ورڈکٹ بھی آیا کہ بائس فلوٹنگ آن دا سرفیس آف دا ریکارڈ۔ اس میں کون سی ایسی بات ہے؟ اس پہ جو ہے قواش ہو گئی تھی، سزا جو دی گئی تھی وہ قواش ہو گئی تھی۔ جسٹس جہانگیری صاحب 5 رکنی بینچ تھی، وہ آج بھی وہ ریکارڈ کس نے کروائی تھی؟ اس میں کون سی ایسی بات ہے؟ دیکھیں جس نے بھی کروائی تھی، یہ موقع اس چیز کا ہے، اس کی ڈسکشن اس معاملے سے ریلیونٹ ہے، آپ ہمیں لڑانا چاہتے ہیں؟ یہ نہیں ہوگا، تو بات ہی نہیں ہے سردار لطیف کھوسا صاحب، یہ میں تو سیٹ ہے ساری۔ ہم کون ہوتے ہیں لڑوانے والے؟ پاور گیم میں سارے مورے سیٹ کیے ہوئے۔ ارشد سن لو، اس ویڈیو کی آڑ میں حکومت نے پی ٹی آئی نے کوشش کی کہ اس الیکشن کو مؤخر کروایا جائے۔ مجھے یہ ذاتی طور پہ پتہ ہے کہ انہوں نے جا کے وہاں الیکشن کمیشن میں پٹیشن دی ہے کہ اس کی پہلے انکوائری کریں، انویسٹیگیشن کریں، یہ کریں وہ کریں، اور اس وقت تک مؤخر کریں۔ یہ تو سردار لطیف کھوسا صاحب اگر اجازت دے ایک چھوٹا سا سوال کروں آپ سے، ایک چھوٹا سا رہنمائی چاہیے آپ سے۔ آپ ماشاءاللہ اتنے اچھے کرمنل لائر ہیں، آپ نے بہت سے کیسز دیکھے ہوں گے۔ انٹرنیشنلی جو بکیز وغیرہ ریسیں یا گھوڑوں پہ بیٹ لگاتے ہیں، بعض دفعہ جس گھوڑے پہ بیٹ لگائی جاتی ہے اور جو گھوڑا ہارتا ہے اس سے زیادہ پیسے بن جاتے ہیں۔ یہ کیا معاملہ ہوتا ہے کہ بک میکرز کو پتا ہوتا ہے کہ یہ والے گھوڑے نے ہارنا ہے لیکن پیسے اس پہ زیادہ بنیں گے؟ یہ ایسے کوئی کیسز ہوتے ہیں؟ دیکھیں اگر بکیز کے پاس یہ فنکاری نہ ہو، آرٹ نہ ہو، تو وہ بکی ہی نہیں رہ سکتا ہے۔ بکی نے جو ہے یہ کسی اور کو فائدہ دینے کے لیے جو ہے یہ گیمبلنگ نہیں کرتا ہے، وہ جوا کھیلتا ہے اپنے جو ہے اپنے آپ کو ظاہر ہے جو ہے کیا بات ہے۔ میں اسی لیے تو کہتا ہوں یو آر ون آف دا بیسٹ کرمنل لائرز ان پاکستان۔ اب وسیم جو بات سردار لطیف کھوسا صاحب نے کی ہے، گیلانی صاحب جو میرے پاس انفارمیشن ہے، ابھی بھی میں 2-4 لوگوں سے مل کے آ رہا ہوں، پاکستان پیپلز پارٹی پی ڈی ایم تو کہہ رہی ہے وہ جیتیں گے، لیکن معاملات اس سے پہلے ہی بہت طے ہو چکے ہیں، اور اگر گیلانی صاحب ہارتے ہیں، میں اگر بتا رہا ہوں آپ کو اور اس کو آپ نوٹ کر کے سیو کر لیں، اگر گیلانی صاحب ہارتے ہیں تو اس کے کچھ عرصے بعد سابق صدر آصف علی زرداری صاحب
بیرون ملک علاج کروانے کے لیے جائیں گے اور ان کی ڈیسٹینیشن غالباً امریکہ ہوگی. تو یہ اب اس کا اس چیز سے کوئی تعلق نہیں علاج کا تعلق کیا ہے گیلانی صاحب کے جیتنے ہارنے سے اور بک میکر کا بتایا, لیکن اچھا کیا نہیں وہ علاج کا اور بھی تعلق بنتا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ گیلانی صاحب کو میدان میں اس لیے نہیں اتارا گیا کہ انہوں نے جیتنا تھا, انہوں نے ہارنا تھا, اور اسی بنیاد پہ ان کو اتارا گیا تھا. اور انہوں نے زرداری صاحب نے ذرا غور کریں کہ مسلم لیگ نواز کو, خاص طور پہ میرے ساتھ ہی بیٹھے ہیں ڈاکٹر صاحب, ان کے ساتھ ایک بار پھر ہاتھ ہو جائے گا آج شام تک. نہیں یہ ہاتھ ان کے ساتھ بھی ہوگا. فیصل جاوید صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں, ان کے ساتھ بیٹھے ہیں, اور فیصل جاوید صاحب یہ بتائیں گے کہ ان کی جو کمٹمنٹ ہوئی ہے, نون لیگ والے بھی کچھ بعض امیر لوگ آج حفیظ شیخ کو ڈالیں گے, تو دونوں پارٹیز جو ہیں ایک دوسرے کے ساتھ باقاعدہ جو بکیز والی گیم ہے وہ الٹیمیٹ کھیلی گئی ہے. اور اس میں بینیفیشری ایک سٹیج پہ جا کے آپ کچھ عرصے میں دیکھیں گے شہباز شریف صاحب کی بیل ہوگی, اور وہ پھر تحریک انصاف کی لیجسلیشن میں مدد بھی کریں گے. اچا یا نوٹ کر کے رکھ لیجیے گا ساری کس قسم کی لیجسلیشن کی بات ہو رہی ہے سر؟ یہ کوئی اسپیسیفک لیجسلیشن کی بات ہے ارشد صاحب؟ یہ چھوڑیں, یہ بات کی باتیں بعد میں کریں گے, آج تک اتنا رہنے دیں. اچھا آپ نے بتایا نہیں, ورنہ لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ 18ویں ترمیم اور NFC وغیرہ کی بات کر رہے ہیں, وہ بعد میں لیجسلیشن کریں گے. نہیں وہ ایک ریفارمز آئیں گی, کانسٹیٹیوشنل ریفارمز. اچھا ٹھیک ہے. اب ہمارے پاس تینوں پارٹیز کے بیٹھے ہیں, ان تینوں کو کہیں کہ مجھے اور صابر کو کانٹرڈکٹ کر دیں تاکہ ہم وہ کانٹرڈکشن بھی ریکارڈ پہ رکھ لیں. فیصل صاحب ابھی میرے خیال اسکرین پہ آپ کو نظر نہیں آ رہے, عدیل راجہ کو کچھ ونڈو بنانے میں مسئلہ ہو رہا ہے, جلدی ونڈو بنا لے جی. فیصل جاوید صاحب یہ جو ابھی بات کی ہے ارشد صاحب نے, یہ ذرا اس کو ذرا یا تردید کر دیں, تصدیق کر دیں, یا تردید کر لیں تو زیادہ بہتر ہے تاکہ کل کو ہم یہ شارٹ چلا سکیں. چلیں جی, اب پریشر بہت آ گیا ہے, آپ کی ویڈیو چلائیں گے, بہت پریشر آ گیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ویسے سینٹ کی الیکشن امپورٹنٹ ہے, اور وسیم بدامی کرکٹ نہیں کھیل رہے آج, یہ اچھی بات ہے. بس وہ رات 11 بجے, کیونکہ آپ کا بھی اس سکور پہ فوکس ہے, اس سکور پہ فوکس نہیں ہے, یہ اچھی بات ہے. اچھا سب سے پہلے تو میں, کیونکہ اس نشست میں پہلی دفعہ بیٹھ رہا ہوں, میں ARY کو اور ارشد شریف صاحب کو خاص طور پہ خراج تحسین پیش کرتے ہیں ہم, کہ انہوں نے جس طرح سے ایکسپوز کیا ہے ہارس ٹریڈنگ کو, لین دین کو, کرپشن کو, رشوت کو, جس طرح سے ارشد شریف نے ایکسپوز کیا ہے, وہ خراج تحسین کے مستحق ہے. وہ ایک جہاد کر رہے ہیں, معاشرے کی اصلاح کر رہے ہیں. یہ میسج ہے. آج کی پوری تھیم جو ہونی چاہیے کہ ہم نے ادھر سے پاکستان کو آگے کدھر لے کے جانا ہے. ماضی کے حکمران جنہوں نے کرپشن کو, رشوت کو عام کر دیا تھا, آج ایک باپ بڑے فخر سے کہتا ہے جی میرا بیٹا بڑا تیز ہے, اس نے کام کرا لیا, 500 روپے دیے, اس کا کام ہو گیا. یہ پرائڈ سٹیٹمنٹ بن گئی ہے. یہ غلط چیزیں ہیں. ہم نے نارمز بنا دی چیزیں, اور جی سفارش کر دیں, کوئی مسئلہ نہیں, سبھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا فیصل صاحب, یہ جو آپ نے بات کی, obviously یہ بھی ارشد صاحب کے سوال کا بھی بیچ میں جواب دے دینا, جو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کچھ لوگ باہر جائیں گے علاج کرانے, کچھ لوگ جو ہوں گے وہ رہا ہوں گے, پھر کچھ لیجسلیشن ہوگی جس کے اندر تعاون ہوگا. ذرا اس کا اسپیسیفکلی جواب دے دیں. میں اس کا بھی ایک تھیم بتاتا ہوں. اس کا تھیم یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے کبھی بھی زندگی میں کمپرومائز نہیں کیا ہے کرپشن کے اوپر. انہوں نے کبھی بھی بارگین نہیں کیا ہے, ورنہ یہ NRO تو روز مانگتے ہیں ہم سے. عمران خان صاحب نہیں دے رہے NRO. عمران خان صاحب نے کہا ہے وہ کبھی بھی چور ڈاکو جنہوں نے اس ملک کے ساتھ بے انصافی کی, ان کو پلان ہوگا نا ذہن میں کہ اگر پوسٹ سینٹ ہمارے نمبر جتنے ہو جاتے ہیں تو ہم نے ان چیزوں کو جو ہے وہ ایکسیلریٹ کرنا ہے. وہ کیا ہے بتائیں, یہ پریسائز, یہ پہلا بل لانا ہے ہم نے, یہ قانون پریسائزلی یہ ذہن میں ہوگا نا سر. تیسرا تھیم یہ ہے کہ اب سے پہلے سینٹ کے اندر ہماری مائنورٹی تھی, اب ہماری جب ہو جائے گی میجورٹی تو پہلا بل, اس کے بعد کون سا لانا ہے, کیا کرنا ہے. ہاں صحیح, ابھی رزلٹ آئیں گے, آپ کو پتا چلے گا کہ ہماری سینٹ میں اکثریت ہو جائے گی, اور ہمیں بہت سی قانون سازی میں آسانی ہوگی. تو کوئی پریسائز ہے ذہن میں کہ ہم نے ان چیزوں کو لے کے آگے بڑھنا ہے, یہ قانون سازی کرنی ہے, فلاں بل لانا ہے. جی بالکل ہے. وہ کیا ہے؟ ایک اور چیز دیکھیں,
بہت سی ایسی عوامی مفاد کی لیجسلیشن ہے جو ہم کرنا چاہتے ہیں سینٹ کے اندر آگے دو تین بتا دیں، 5-6 بلز تھے 18ویں ترمیم کی بات کر رہے ہیں، مطلب تھوڑا دو تین نام ہی بتا دینا امپورٹنٹ جو آپ کے نزدیک پرائیورٹی میں 18ویں اگر آپ اسپیسیفک 18ویں ترمیم کی بات کر رہے ہیں، میں ذاتی رائے اس پہ دے دوں. ذاتی رائے یہ ہے کہ 18ویں ترمیم کا جائزہ لینے کی ضرورت ضرور ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد جب صوبوں کو خود مختار، اس میں ایک چیز نہیں ہے نا کہ صوبے خود مختار، اس میں بہت زیادہ چیزیں، سب سے بڑی ترمیم تھی، اس میں 100 سے زیادہ تو لیجسلیشنز ہوئی تھی. اس کا جائزہ لینا ضروری ہے کہ کیا اس سے عوام کو فائدہ ہوا ہے، کہاں کا فائدہ ہوا ہے، کہاں کا نقصان ہوا ہے. تو ایویلویٹ کرنا ضرور کر سکتے ہیں آپ. اس پہ سینٹ کے اندر بحث بھی ہوئی ہے، مصدق ملک بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں پتا ہے کہ سینٹ کے اندر اس پہ ڈیبیٹ بھی ہوا تھا. تو ہمیں دیکھنا ہے عمران خان صاحب نے بڑا کلیئر کر دیا ہے. جی ہاں بالکل، الیکشن ریفارمز ہونی چاہیے. ہم کون ہیں؟ ہم وہ ہیں جو آئینی ترمیم لے کر آئے نیشنل اسمبلی میں کہ سینٹ کی اوپن ووٹنگ کریں. ارشد شریف صاحب بھی ہے نا جنہوں نے پہلے والی ویڈیوز بھی سب کے سامنے لے کر کے آئے. یہ کالے دھندے کو، رشوت کو بے نقاب کیا ہے. ٹھیک ہے، سب کو ٹریبیوٹ دینا چاہیے ان کو. مجھے اسپیسیفکلی دو تین سوال میرے خیال ہے ڈاکٹر صاحب اگر آپ بتا دیں. ابھی ارشد صاحب نے یہ بات کی کہ موسٹ پروبلی شہباز شریف صاحب بھی کچھ عرصے بعد ہم دیکھیں گے کہ وہ رہا ہو جائیں گے، اور پھر شاید آگے جا کے کچھ اہم قانون کی اس میں وہ تعاون بھی کریں حکومت کے ساتھ. ذرا اس پہ تھوڑا سا کامنٹ کر دیں، اس پہ روشنی ڈالیں. میں ڈالتا ہوں جی. ایک تو اچھا ہوا آپ نے خود ہی فیصل نے ذکر کر دیا ویڈیوز کا کہ ارشد شریف صاحب نے تو تمام ویڈیوز جو ہیں وہ پیش کی ہیں، اور ان میں سے کچھ ویڈیوز جو ہیں وہ اپیرنٹلی الیجڈلی عمران خان صاحب 1-1.5 سال پہلے دیکھ چکے ہوئے تھے اور ان کے پاس موجود تھیں اور وہ دیکھ چکے ہوئے تھے. تو بہتر تو یہی ہوتا کہ جو دعویٰ یہ کر رہے ہیں کہ عمران خان ایک خاص انداز کی کرنا چاہتے ہیں لیڈری، تو پھر وہ یہ ویڈیوز خود ریلیز کرتے یا ارشد بھائی کو اسی وقت دے دیتے کہ آپ یہ ہوا ہے تو یہ ویڈیوز ذرا ریلیز کر دیں، تو ذرا زیادہ بہتر ہوتا، پھر ان کی بات میں ذرا وزن بڑھ جاتا. دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ عمران خان صاحب ایک ایسے لیڈر ہیں جو کبھی NRO نہیں دیتے. پھر ان کے پاس 2 آپشنز ہیں. ایک تو یہ اپنے پنجاب گورنمنٹ پہ الزامات لگانا چھوڑ دیں کہ جناب وہ ساری لیبز جو ہیں وہ پنجاب حکومت نے فکس کی تھیں اور غلط رپورٹس ہمیں دی تھیں، اور ان غلط رپورٹس کی وجہ سے عمران خان صاحب نے دل پہ ہاتھ رکھ کے پوری کابینہ کو کہا کہ میں آپ کو گواہی دیتا ہوں کہ بیمار ہیں اور ان کا باہر جانا بہت زیادہ ضروری ہے. اب ان میں سے ایک ہی بات ٹھیک ہو سکتی ہے جی، یا تو یہ مان جائیں کہ یہ نیگوشیٹ کرتے ہیں، NROز دیتے ہیں، یا یہ جو الزامات کی بھرمار کرتے ہیں یہ چھوڑ دیں کہ اگر آپ نے فیصلہ کیا ہے اور وہ صحیح رپورٹس تھیں تو پھر آپ کو ان کا احترام کرنا چاہیے، ورنہ آپ کو آ کے کہنا چاہیے کہ ہم تو NRO دیتے ہیں. تو یہ بھی مجھے سمجھ نہیں آئی ہے جو آپ کہتے ہیں کہ ہم بالکل کمپرومائز نہیں کرتے. یہ مجھے عجیب سی بات لگتی ہے، بالخصوص اس حوالے سے کہ ابھی آپ نے پنجاب میں بیٹھ کے ساری پارٹیوں نے یہ فیصلہ کیا، تو آپ کیا نیگوشیٹ نہیں کرتے؟ جب آپ کی ضرورت پڑتی ہے تو آپ آتے ہیں، آپ بیٹھتے ہیں، آپ پارٹیز کے ساتھ بات کرتے ہیں اور نیگوشیٹ کرتے ہیں. نیگوشیشن ہو رہی ہے شہباز؟ جی میں آ رہا ہوں، میں نے یہ پوائنٹس جی بالکل میری بالکل ایسی کوئی چیز نہیں ہے. شہباز شریف صاحب کی، حمزہ صاحب کی بیل کے بعد بیل کی اپلیکیشن جانی ہے. ہمیں امید ہے کہ ان کی اگر ہوپ فلی بیل ہوگی، کیونکہ آپ دیکھیے کہ 2-2.5 سال کے بعد آپ چاہے شاہد خاقان عباسی صاحب کے بیل کا جواب دیکھ لیں جو ہائی کورٹ نے دیا تھا، اس میں کیا لکھا تھا، چاہے احسن اقبال صاحب کا دیکھ لیجئے، چاہے آپ خواجہ سعد رفیق صاحب کا دیکھ لیجئے. اب آپ نے دیکھ لیا جو ابھی بیل اپلیکیشن ہوئی ہے حمزہ صاحب کی، اس کے اندر کیا لکھا گیا ہے. تو امید ہے ہمیں کہ ان کی بھی بیل ہو جائے گی اور 2-2.5 سال نہیں جیل میں رہنا پڑے گا ان کو باہر آنے کے لیے. لیکن ایک بات میں کہوں گا کہ لائیو اپڈیٹ ساتھ آ رہی تو وہ خبر دینا بھی ضروری ہوتا ہے. ہاں، شہریار افریدی صاحب جو ہیں ان کا جو ووٹ ہے وہ ضائع ہو گیا ہے. اپیرنٹلی وہ بیلٹ پیپر پر دستخط کرائے ہیں نشان لگانے کی بجائے وہ فوٹوگراف دیا دی وہاں پہ، اور ان کا ووٹ ضائع ہونے کا امکان ہے. سو اپیرنٹلی دیکھتے ہیں کہ ان کو وہ ریلیف ملتا ہے جو پہلے ملا ہے کہ بھئی وہ دوبارہ اپنا ووٹ دے دیں، لیکن بہرحال ان کا ووٹ ضائع ہونے کا امکان ہے. اور ویسے آج کل جو بات اور ماحول چل رہا ہے، جو ووٹ ضائع ہوتے ہیں ہونے کے پیچھے بھی شک کیا جاتا ہے. شہریار مسئلہ تو نہیں کر رہے لیکن ویسے جی صابر صاحب یہ وہی اسد عمر صاحب نے کہا تھا ہمارے ٹرانسمیشن میں کہ ہمارے ایک بڑا پریشان ہے، غلط ووٹ ڈالا ہے. عجیب سا نہیں لگا جی؟
साइन करना अजीब सा नहीं लगा ये आप लोगों को? वोट जाया करना जो है वो भी मुखालफत में वोट देना है, तो यही तो अली हैदर साहब समझा रहे थे कि आपने वोट जाया कैसे करना है। तो ये शहरयार अफरीदी साहब उनमें से एक तो नहीं थे मेरा ख्याल है। लेकिन वो असद उमर साहब ने आके कहा कि ये भी तो अगर आप इजाजत दें, ये भी तो हो सकता है उन्होंने कहा था मैं खुदा को हाजिर नाजिर जान के कहता हूं, तो उन्होंने कहा नहीं इस दफा हम वो नहीं मानेंगे, आप दस्तखत करके जाएं। तो उसमें मेरा ख्याल है असद उमर साहब ने एक मेंबर का भी जिक्र किया था थोड़ी देर पहले जब वो आए थे कि उनसे गलती हो गई है। मेरा ख्याल है ये शहरयार अफरीदी साहब ही हैं, बड़ी संगीन गलती है जिसपे वो चूंकि आजकल इल्जामात भी लग जाते हैं कि पता नहीं क्यों वोट जाया हो गया, तो गालिबन ये वो हमारे साथ फहमीदा मिर्जा साहिबा हैं फोन लाइन पे। जीडीए रहनुमा फहमीदा मिर्जा साहिब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम। ये बताइएगा कि क्या ओवरऑल पोलिंग प्रोसेस अब तक जो चल रहा है, खासतौर पे ज़ाहिर है जीडीए की तो सिंध में प्रेजेंस सारा कुछ है, तो वो है मुतमईन आप या मामला गड़बड़ है कुछ? जी मुतमईन तो बिल्कुल नहीं है जिस तरह से ये हालात देख रहे हैं हम। और मुझे तो मैं यहाँ पे इस वक्त आपके चैनल से ये जरूर बात करना चाहूंगी कि एक बहुत कोशिश की गई इस हुकूमत की तरफ से कि किसी तरह ये जो पिछले 2-3 दिनों में इतने अगली सीन्स हमारे सामने आए हैं, और इन सीन्स की वजह से जो लोगों का जमहूरियत पे, सियासतदानों पे जो एतमाद इस वक्त इस पूरे इलेक्शन प्रोसेस पे खत्म होता जा रहा है, लोग अपना वो फेथ लूज कर रहे हैं कि उससे बचने के लिए इस हुकूमत ने एफर्ट्स की, जिसमें एक रेफरेंस से लेके ऑर्डिनेंस से लेके अमेंडमेंट से लेके हर वो कोशिश की कि किसी तरह सारी पॉलिटिकल पार्टीज एक पेज पे आके एक दफा ऐसी एफर्ट करे पास्ट को भूल के आगे बढ़ने के उसमें कि हम कोई ऐसा प्रोसीजर लाएं जिसमें हम एक ट्रांसपेरेंट तरीकेकार निकालें। देखिए चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के सिग्नेटरी 2 पार्टीज थी, 2 मेजर पार्टीज, और जो पार्टी नहीं थी वही सबसे ज्यादा परसू कर रही है, लेकिन वो तो पॉलिटिकल पार्टीज जाके कोर्टों में खड़ी हो गई। तो क्या वो सहीफा जो था, जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी था, कि कभी वो आसमानी सहीफा बन जाता है, कभी उसको ट्रैश कैन में फेंक दिया जाता है, ना हमने उस पे अमल किया, ना कमेटी ऑफ द होल का फैसले थे जो एक कॉन्स्टिट्यूशन में सेनेट के तरीकेकार है, एक प्रोपोर्शनेटली जो रिप्रेजेंटेशन। और ये बताइएगा सिंध में जाहिर है जीडीए की प्रेजेंस है, तो क्या पीपल्स पार्टी की तरफ से जीडीए को भी अप्रोच किया गया था सेनेट इलेक्शन में उनके कैंडिडेट्स को सपोर्ट करने के लिए? देखिए जी, अब क्योंकि ये मैं यहाँ मेरे से हमसे तो नहीं वो हुआ, लेकिन मुझे नहीं पता अगर वहां पे, लेकिन देखिए एक अप्रोच को ओवरऑल पार्टी का उस पे करना वो कोई बात नहीं है, वो किया जा सकता है कि सपोर्ट के लिहाज से, लेकिन ये है कि जब एक दफा एक फैसला आ जाता है, एक पार्टी का मौक़िफ़ आ जाता है, अंदर खाने से एक बात और बता दीजिए डॉक्टर साहब, आप स्पीकर के मनसब पे भी रही है नेशनल असेंबली में, तो अब ये अगर किसी मेंबर प्रोविंशियल या नेशनल असेंबली की इस तरह की वीडियो आती है जिसके बारे में ये एस्टैब्लिश हो जाता है अगर कि जनाब एक करप्ट प्रैक्टिस है, तो उस पर्टिकुलर मेंबर के खिलाफ क्या मैक्सिमम कार्रवाई हो सकती है? जी देखिए, बिल्कुल मैक्सिमम कार्रवाई तो डिस्क्वालिफिकेशन तक जा सकती है, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि जो इलेक्शन कॉन्स्टिट्यूशन जो बात कहता है, आर्टिकल 218 जो है 218 का शिक 3 जो है सबसेक्शन 3 जो है, कि उसके तहत इलेक्शन कमीशन ने गार्ड करना है, गार्डेड अगेंस्ट, मतलब आपने वो सारे स्टेप्स लेने थे कि इलेक्शन प्रोसेस के बाद तो आप मुझे बताइए, मेरी लोकल बॉडीज के हवाले से लोकल गवर्नमेंट खत्म हो गई, लोकल बॉडी एक हेयरिंग नहीं हुई है, तो वो तो बाद में कोर्टों के सिलसिले तो आपको पता है कोई जल्दी नताज नहीं आते। हमें अवाम को इस एगनी से निकालना चाहिए था, हमें लोगों को एक इत्मीनान की जो देना चाहिए था, एक यकीन दहानी कि जो पास्ट के एरर्स थे, वीकनेसेस थी सिस्टम की, उसकी करेक्शन होना बहुत जरूरी है। हमारे इस्लामाबाद से कोई सवाल करना चाहते हैं डॉक्टर साहब से, या फिर हम ब्रेक की तरफ बढ़े? एनीवन? साबिर भाई, अरशद भाई, या हम ब्रेक ले लें फिर उसके बाद वापस? ठीक है, थैंक यू डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया जी। वक्फा ले, नशरियात जारी है सेनेट इलेक्शंस के हवाले से।
वेलकम बैक। आपको खबर दे दें कि सेनेट इलेक्शन में जो कौमी असेंबली में 341 में से 340 वोट कास्ट हो गए हैं, तो अब सिर्फ एक वोट जो है वो बाकी रहा है। अजहर फारूक हमें अपडेट देंगे कि अजहर ये कौन है जिनका वोट अभी बाकी है, जिनका इंतजार हो रहा है और बाकी ऐवान ने वोट कर दिया है? जी, ये जमात इस्लामी के रुकन कौमी असम्बली हैं अब्दुल अकबर चित्राली। चूंकि जमात इस्लामी ने अब्सटेन करने का फैसला कर रखा है, उसका जो वोटर है वो वोट पोल नहीं करेगा, इस वजह से वो वोट पोल करने यहाँ पे नहीं आए हैं। बाकी जो 340 अरकान हैं वो अपना वोट पोल कर चुके हैं। अभी प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने यह अनाउंसमेंट किया है कि जब तक वो एक रुकन कौमी असम्बली अब्दुल अकबर चित्राली नहीं आते, उस वक्त तक इंतजार करना पड़ेगा। अगर वो भी अपना वोट पोल कर लेते तो फौरी तौर पर गिनती का अमल शुरू हो जाता, क्योंकि वो तो पूरे वोट पोल हो चुके होते हैं। लेकिन अब चूंकि वो आए नहीं है, इस वजह से अब मजबूरी है कि 5 बजे तक जो है वो ये अमल जारी रहेगा और जो अमला है यहाँ पे उसको इंतजार करना पड़ेगा। 5 बजे गिनती का अमल शुरू होगा, यानी कि 2 घंटे अभी मजीद इंतज़ार करना होगा इस काउंटिंग का, क्योंकि जमात इस्लामी के जो रुकन हैं उन्होंने वोटिंग में हिस्सा ना लेने का फैसला किया। तो जो रूल्स हैं उसके तहत 5 बजे तक फिर भी इंतज़ार किया जाता है कि अगर वो उनका जहन बदल जाए, वो वोट देना चाहे तो आके दे दें। वापस चलते हैं अपने पैनलिस्ट के पास। फैसल जावेद, ये जो 4 लोग हैं जिनका जिक्र हो रहा है इस वीडियो के अंदर, उन पे कुछ आपकी तहकीकात कहीं आगे तक पहुंची हैं? 3 लोगों के नाम तो गालिबन बड़े क्लियर हैं, उसमें जो चौथे हैं साहब उनका नाम पता चला है। क्या स्टेटस है इस तहकीक का जो आपने खुद करनी है अपनी पार्टी में? जी, वो सारी चीज़ें थोड़ी देर में सामने आ जाएंगी। वो अभी थोड़ी देर में सामने आ जाएंगी, उस पर सारा कुछ सामने आ जाएगा। अच्छा, और देखिए, इमरान खान साहब वो शख्सियत है जिन्होंने अपनी पार्टी के जो 20 MPs थे खैबर पख्तूनख्वा में, पिछली बार जब हमारा इलेक्शन हो रहा था उस पे उन्होंने फारिग किया था उन्हें। और अभी मुसद्दिक मलिक साहब बात कर रहे थे कि करना चाहिए, होना चाहिए, और फिर भी हमारी बात हो रही थी। अच्छी इंटेंशन है। और इमरान खान साहब ने तारीफ करी थी नवाज शरीफ साहब की, जब उन्होंने एक वीडियो आजकल सर्कुलेट कर रही है सोशल मीडिया पे, नवाज शरीफ ने बुलाया था सबको, PTI के लोग भी थे, डॉक्टर आरिफ अलवी थे, शफकत महमूद साहब थे बैठे हुए उस वीडियो में, और वो कह रहे देखे ना, ये हॉर्स ट्रेडिंग जो है इसको ख़त्म करना है, इसको ये करना है। और उस पेशरफ्त पर इमरान खान साहब ने कहा था हम आपके साथ हैं, लेट्स डू इट। लेकिन फैसल साहब, हम एक्सपेक्ट करेंगे अब प्राइम मिनिस्टर साहब भी इसी तरह से तमाम जमातों के लोगों को बुलाएंगे, ऐसे उनके साथ एक नशिस्त होगी, बैठक होगी, प्राइम मिनिस्टर साहब उनसे इसी तरह गुफ्तगू करेंगे जिस वीडियो की आप मिसाल दे रहे हैं मुस्तकबिल करीब में? जी बॉस हमने बुलाया, हमने पहले भी बुलाया, बाद में भी बुलाएंगे, लेकिन पहले जब बुलाया तो क्या हुआ ये सबको पता है। जो रिफॉर्म्स कमेटी इलेक्शन के ऊपर, उसके अंदर बुलाया हमने कोरोना मैनेजमेंट के ऊपर भी बुलाया, लेकिन उससे पहले एक चीज हो गई थी। जब फैटअप पे हम बैठे थे ना और हमने इनको बुलाया, हमने कहा आए देखें मुल्की मफाद की, इन्होंने कहा ठीक है हम करते हैं, लेकिन अगर आप हमें वो नया ऑर्डिनेंस में 38 में से 34 अमेंडमेंट्स हमारी मर्जी की कर दें तो हम आपके साथ इलेक्शन में भी करेंगे, उसमें भी करेंगे। अगर हमें ये आप नहीं देंगे एनआरओ, जो एनआरओ है सीधा सीधा, उसमें 3 इंपॉर्टेंट चीजें थी मारिया। एक थी कि 99 के से पहले के केसेस हमारे ख़त्म करें, दूसरा था कि 99,99,999 रुपए तक की करप्शन गुड टू गो कर दें, और तीसरा था कि नैब जो है मनी लॉन्ड्रिंग को टच ना करे, क्योंकि सारे केसेस इनके मनी लॉन्ड्रिंग के थे, और बाकी भी उसमें काफ़ी डिटेल चीज़ें हैं। लेकिन हमने कहा ये नहीं हो सकता भाई, और किसी और किस्म के अमेंडमेंट्स हैं जो अवामी मुफाद की हों, वो हम कर सकते हैं। अच्छा, फिर हमने इनको कहा आप इलेक्शन के लिए आ जाए रिफॉर्म्स कमेटी में। और ये जो आईनी तरमीमी जो बिल था ना, ये सेनेट की ओपन बैलेट का, ये 6 महीने से असेंबली में पड़ा हुआ है। अच्छा। और हम इन्हें कहते रहे, लेकिन इन्होंने उसको मुस्तरद किया। इन्होंने एतराज क्या उठाया कि जी उसमें ओवरसीज पाकिस्तानीज को भी आप इलेक्शन लड़ने का, नहीं, तो भाई आप डिबेट कर लेना। कि आप ये क्यों नहीं कर रहे हैं उसके साथ, आप अलहदा उसको, ये एक डिफरेंट है, इस पे सबका कंसेंसस है, दूसरे पे कंसेंसस नहीं है, आपने उसको इसके साथ मिला के एक जवाब दे दिया ना, क्यों? क्योंकि इनका फौरन ये बात आ जाती है, इसलिए मैं एड्रेस करना चाहता हूँ कि आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। हम ये कह दें कि जी उस चीज को हम बाद में देख लेंगे, हालांकि जो हमारे मुहब्बे वतन पाकिस्तानी है उनको बिल्कुल हक होना चाहिए, लेकिन एक डिबेटेबल चीज है, आप ठीक कह रही हैं, उसको हम अलग देख लेते हैं। लेकिन ओपन बैलेट को हम अलग देख सकते थे। अच्छा। लेकिन इन्होंने तो कहा नहीं जी हम इसको चाहते नहीं। ओपन बैलेट के खिलाफ क्यों थे ये, खास तौर पे पीपल्स पार्टी वाले? ये वीडियोस आपको बताती है, ऑन रिकॉर्ड है बाय द वे, ये सब की जमात की क़यादत अगर हम वो चला भी सकें कि भाई वो क्या क्या कहते रहे हैं माजी के अंदर। लेकिन इस बहस को मुझे समेटना है। डॉक्टर मुसद्दिक साहब, मेरा ख्याल है आईनी तरमीम ही एक वाहिद रास्ता है, अदालत की तरफ से जो राय है उसके बाद भी
جس کے تحت یہ کچھ کام ہو سکتا ہے. اس میں obviously 2/3 ہے تو آپ لوگوں کا بھی تعاون ہوگا. دیکھیں میں نے پہلے بھی بڑی دفعہ یہ بات کی ہے کہ یہ بلا وجہ نہیں ہے کہ آپ نے سیکریسی اور رازداری جو ووٹ کی ہے وہ پوری دنیا کے اندر قائم کی گئی ہے, اور 19ویں صدی کے بعد آج تک پاکستان کے علاوہ کہیں یہ ڈیبیٹ نہیں چلی کہ ووٹ کی رازداری نہیں ہونی چاہیے. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. آپ کو معلوم ہے کہ کس طرح لوگوں کو نیب کے ذریعے, میں چیئرمین جو ہمارے سینٹ کا الیکشن تھا جو ووٹ آف نو کانفیڈنس تھا اس کی مثال دے رہا ہوں, لوگوں کو ڈرایا گیا, نیب سے ڈرایا گیا, ان کے کیسز کھولے گئے, ان کے کاروبار جو ہیں وہ بند کروا دیے گئے, کچھ لوگوں کو کہا گیا کہ ہمارے پاس ویڈیوز ہیں وغیرہ وغیرہ. اب یہ تمام چیزیں بھی آپ کو مد نظر رکھنی ہوں گی کہ اگر ووٹ ٹریسیبل ہو جائے تو پھر جو وزن ڈالا جائے گا ان لوگوں پہ جو جس کی بھی مرضی کے تحت ووٹ ڈالنا ضروری ہو. میثاق جمہوریت کیوں کیا؟ نہیں, میں بتا رہا ہوں, میں آپ کو اپنا نقطہ نظر دے رہا ہوں. آبویسلی میں اہم, اگر آپ چاہیں تو میں اس کو پھر کسی وقت کر لوں گا. نہیں سر, ہم اس کو کنٹینیو کریں گے کانورزیشن کو, لیکن اس وقت مجھے ایکچولی خبریں بھی ساتھ ساتھ آ رہی ہیں, خبر شامل کرنی ہے. شہریار افریدی صاحب نے پرنسپل کو خط لکھ دیا ہے, ساتھ میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ووٹ ریکاسٹ کرنے کی وہ درخواست کرتے ہیں. طبیعت ان کی ناساز تھی, الیکشن تیاری سے متعلق پارٹی میٹنگ میں وہ نہیں جا سکے تھے, اور عملے نے درخواست کے باوجود ووٹ ڈالنے سے متعلق رہنمائی نہیں کی. خط میں بیلٹ پیپر پر ہنسا درج کرنے کی بجائے انہوں نے غلطی سے دستخط کر دیے تھے, سو انہیں دوبارہ ووٹ دینے کی اجازت دی جائے. اب ہم بریک لیں گے, اس کے بعد آپ 3 بجے کا بلیٹن ملاحظہ کریں گے, 4 بجے دوبارہ ٹرانسمیشن کے ساتھ حاضر ہوں گے. آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیے. Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.